अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रमान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उन बातों के बारे में जानेंगे जो अल्लाह ने हम सभी की हिदायत के लिए कुरान मुक़द्दस की सूरत में नाजिल फरमाया है। हज़रात मोहतरम, इससे पहले भी हमारे प्रोग्राम दरस कुरान में हमने अल्लाह की बहुत सारी बातों के बारे में जाना। आज मज़ीद अल्लाह के फ़रमान के बारे में जानेंगे कि आखिर अल्लाह ने कुरान की उन आयतों में हमसे क्या फ़रमाया है। हज़रात मोहतरम, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारी तमाम की तमाम वीडियोज़ खुद भी देखें और अपने तमाम के तमाम रिलेटिव और रिश्तेदारों के पास जो भी आपके मिलने जुलने वाले उन सभी के पास शेयर करें। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन आप हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में देना चाहे तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में आप डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो की स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू यरुद्दूकुम अला अक़ाबिकुम फ़तनक़लिबू ख़ासिरीन। ऐ ईमान वालो, अगर तुमने काफिरों का कहा माना तो वो तुम्हें उल्टे पांव कुफ्री की जानिब फेर देंगे, फिर तुम नुकसान उठाते हुए पलटोगे। हज़रात मोहतरम, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े कर दिया कि अगर तुमने गैर मुस्लिमों की बातों को माना और उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारा तो वो अनकरीब तुमको उसी गुमराही और कुफ्र की जानिब तुमको फेर देंगे जिस जानिब वो तुमको फेरना चाहते हैं। और अगर तुमने ऐसा किया तो यकीन तुम बहुत बड़े नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे। आगे अल्लाह ने फरमाया, बलिल्लाहु मौलाकुम वहुवा खैरुन नासिरीन, बल्कि अल्लाह ही है जो तुम्हारा मौला है और वो सबसे बेहतर मदद फरमाने वाला है। सनुल्क़ी फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रू रुअबा बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना व मावाहुमुन नार व बिअस मस्वज़्ज़ालिमीन। हज़रात मोहतरम, इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह वाज़े कर दिया कि हम अनक़रीब काफिरों के दिलों में वो लोग जो अल्लाह और रसूल पर ईमान नहीं रखते उन लोगों के दिलों में तुम्हारा रोब डाल देंगे, इस वजह से कि उन्होंने उस चीज़ को अल्लाह का शरीक ठहराया है जिसके लिए अल्लाह ने कोई सनद नहीं उतारी, और उनका ठिकाना दोज़ख है। जो अल्लाह पर और उसके रसूल पर ईमान नहीं रखते उनका ठिकाना जहन्नम है, और ज़ालिमों का वो ठिकाना बहुत ही बुरा है। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़्निही हत्ता इज़ा फ़शिलतुम व तनाज़अतुम फ़िल अम्रि व असैतुम मिन बाद मा अराकुम मा तुहिब्बून मिनकुम मन युरीदुद दुनिया व मिनकुम मन युरीदुल आखिरा सुम्मा सरफ़कुम अन्हुम लियब्तलियकुम व लक़द अफ़ा अन्कुम वल्लाहु ज़ू फ़द्लिन अलल मोमिनीन। हज़रात मोहतरम, इसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह वाज़े कर दिया कि बेशक अल्लाह ने तुम्हें अपना वादा सच कर दिखाया जब तुम उसके हुक्म से उन्हें कत्ल कर रहे थे, यहाँ तक कि तुमने बुज़दिली की और रसूल के हुक्म के बारे में झगड़ने लगे और तुमने उसके बाद उनकी नाफरमानी की, जबकि अल्लाह ने तुम्हें वो फ़तह दिखा दी थी जो तुम चाहते थे। तुम में से कोई दुनिया का ख्वाहिशमंद था और तुम में से कोई आखिरत का तलबगार था, फिर उसने तुम्हें उनसे मगलूब करके फेर दिया ताकि वो तुम्हें आजमाए। उसके बाद उसने तुम्हें माफ़ कर दिया और अल्लाह अहले ईमान पर बड़े फजल वाला है। हज़रात मोहतरम, इस आयत जो मैंने अभी पढ़ी इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुलह हुदैबिया के बारे में वाज़े कर दिया कि जब अल्लाह के रसूल ने झुक कर सुलह फरमाई, इस तरह सुलह फरमाई कि लोगों को ये लगने लगा कि ये तो रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे कि
جھک کر اور اپنے آپ کو جھکا کر صلح کر رہے ہیں، اس طرح وہ صلح کر رہے ہیں کہ جیسے وہ راہ راست پر نہیں ہے۔ صحابہ کرام میں سے بعض لوگ بھی اس کے حق میں نہیں تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں وہ چیزیں دیکھ رہی تھی جو ان لوگوں کی آنکھیں نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ اللہ رب العزت نے اسی صلح کے بعد فتح مبین یعنی فتح مکہ کا ایسا سنہرا دور لایا جس کے بعد نظام الہی قائم ہوا، اور وہ نظام الہی ایسا قائم ہوا کہ اس کے بعد ہر چہر جانب کلمہ لا الہ الا اللہ کا چرچا ہونے لگا۔ حضرات محترم، اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہ بھی واضح فرما دیا کہ اذ تسعدون ولا تلؤون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم فاصابکم غما بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم واللہ خبیر بما تعملون۔ حضرات محترم، اس میں بھی اللہ نے یہ واضح کر دیا جب تم افراتفری کی حالت میں بھاگے جا رہے تھے اور کسی کو مڑ کر نہیں دیکھتے تھے، اور رسول اس جماعت میں کھڑے جو تمہارے پیچھے ثابت قدم رہی تھی تمہیں پکار رہے تھے، پھر اس نے تمہیں غم پر غم دیا، یہ نصیحت اور تربیت تھی تاکہ تم اس پر جو تمہارے ہاتھ سے جاتا رہا اور اس مصیبت پر جو تم پر آ پہنچی رنج نہ کرو، اور اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے۔ حضرات محترم، اس کے بعد اللہ نے یہ واضح کر دیا کہ ثم انزل علیکم من بعد الغم امانۃ نعاسا یغشا طائفۃ منکم وطائفۃ قد اہمتہم انفسہم یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ یقولون هل لنا من الامر من شیء قل ان الامر كله لله يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الامر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل الى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم واللہ علیم بذات الصدور۔ حضرات محترم، اس میں بھی اللہ نے یہ واضح کر دیا کہ پھر اس نے اس کے بعد تم پر تسکین کے لیے غنودگی کی صورت میں امان اتاری جو تم میں سے ایک جماعت پر چھا گئی، اور ایک گروہ کو جو منافقوں کا تھا صرف اپنی جانوں کی فکر پڑی ہوئی تھی، اور وہ اللہ کے ساتھ ناحق گمان رکھتے تھے جو محض جاہلیت کے گمان تھے۔ وہ کہتے ہیں کیا اس کام میں ہمارے لیے بھی کچھ اختیار ہے؟ اے محبوبہ فرما دیں کہ سب کام اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ وہ اپنے دلوں میں وہ باتیں چھپائے ہوئے تھے جو آپ پر ظاہر نہیں ہونے دیتے۔ کہتے ہیں کہ اگر اس کام میں کچھ ہمارا اختیار ہوتا تو ہم اس جگہ قتل نہ کیے جاتے۔ اے محمد عربی، آپ فرما دیں اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تب بھی جن کا مارا جانا لکھا جا چکا تھا وہ ضرور اپنی قتل گاہوں کی طرف نکل کر آ جاتے، اور یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے اللہ اسے آزمائے، اور جو وسوسے تمہارے دلوں میں ہیں انہیں خوب صاف کر دے، اور اللہ سینوں کی بات خوب جانتا ہے۔ حضرات محترم، آگے اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعد ما کسبوا وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ۔ بے شک جو لوگ تم میں سے اس دن بھاگ کھڑے ہوئے تھے جب دونوں فوجیں آپس میں گتھم گتھا ہو گئی تھی تو انہیں محض شیطان نے پھسلا دیا تھا ان کے کسی عمل کے باعث جس کے وہ مرتکب ہوئے، بے شک اللہ نے انہیں معاف فرما دیا، یقیناً اللہ بہت بخشنے والا اور بڑے حلم والا ہے۔ حضرات محترم، ان آیتوں میں اللہ رب العزت نے سب سے پہلے تو صلح حدیبیہ کا ذکر کیا، اس کے بعد غزوہ احد کے بارے میں اللہ رب العزت نے اس میں واضح کر دیا کہ غزوہ احد میں جو مسلمانوں کو ظاہری شکست ملی تھی اس کی وجہ کیا تھی، آخر کیوں مسلمان اس جنگ میں شکست یافتہ ہوئے، اس کی وجہ اللہ نے واضح کر دیا۔ حضرات محترم، یہ قرآن مقدس کا ٹرانسلیشن تھا، اب ہم انشاءاللہ اس کے ایکسپلینیشن اور اس کی تشریح کے بارے میں جانیں گے کہ آخر اللہ نے ان آیتوں میں ہم سے کیا فرمایا ہے۔
حضرات محترم، اس سے پہلی امتوں میں اللہ رب العزت نے انبیاء سابقین کے متبعین کے آثار صالحہ پر چلنے کی تلقین فرمائی تھی، اور اس آیت میں مشرکین عرب اور کفار کی پیروی کرنے سے منع فرمایا ہے، کیونکہ جب جنگ کا پاسا پلٹ گیا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر پھیل گئی تو منافقوں نے یہ مشورہ دیا تھا کہ اب جا کر ابو سفیان سے امان حاصل کرنی چاہیے، اور بعض نے کہا اب تم اپنے آبائی دین کی طرف لوٹ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے روح اور مذمت میں یہ آیت نازل فرمائی، ان کے رد میں اور ان کی مذمت میں اور بھی کئی سارے مقام پہ کئی ساری آیتیں نازل فرمائی، لیکن اس مقام پہ جو اللہ رب العزت نے آیت نازل فرمائی اس میں فرمایا اے ایمان والو، اگر تم نے کافروں کا کہا مان لیا تو وہ تم کو الٹے پاؤں لوٹا دیں گے اور تم نقصان اٹھانے والے ہو جاؤ گے۔ ہر چند کی یہ آیت خاص موقع اور خاص سبب کے متعلق نازل ہوئی ہے، اور ان کا مورد جو ہے وہ جنگ احد کے خاص واقعات ہیں، لیکن اس کا حکم عام ہے، اور مسلمانوں کو اپنے دین اور اپنے مذہبی معاملات کے خلاف کفار کی کسی بھی بات کو نہیں ماننا چاہیے، اور اپنے دین اور اپنے مذہب کے خلاف ان کی اطاعت کرنا دین اور دنیا کا فساد مول لینا ہے۔ حضرات محترم، جنگ احد میں جب ابو سفیان اور اس کے رفقا دیگر مشرکین مسلمانوں کو شکست دے کر لوٹ گئے اور مکہ کی جانب جانے لگے تو کچھ مسافت طے کرنے کے بعد وہ نادم ہو گئے اور کہنے لگے یہ ہم نے کیا کیا، ہم نے ان سے جنگ کی اور جب تھوڑے سے مسلمان باقی بچ گئے تو ہم لوٹ آئے، واپس چلو، ہمارے لیے یہ نادر موقع ہے، ہم آج ہی مسلمانوں کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے۔ جب انہوں نے واپسی کا عزم کیا تو اللہ نے ان کے دلوں میں رعب اور دبدبا ڈال دیا اور وہ اپنا ارادہ پورا کیے بغیر ہی مکہ واپس چلے گئے۔ حضرات محترم، اللہ رب العزت نے اپنے اس احسان کو یاد دلاتے ہوئے فرمایا امن قریب کافروں کے دلوں میں تمہارا رعب ڈال دیں گے، کیونکہ انہوں نے اللہ کے ساتھ اس چیز کو شریک کیا جس کی ان کے پاس کوئی دلیل نہیں۔ حضرات محترم، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد کے بعد مدینہ لوٹ آئے، جبکہ اس جنگ میں 70 مسلمان شہید ہو چکے تھے اور بہت سے مسلمان زخمی ہو گئے تھے، اس وقت بعض مسلمانوں نے کہا ہم کو یہ شکست کیسے ہو گئی، ہم سے تو اللہ نے مدد کا وعدہ فرمایا تھا۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی اور بے شک اللہ نے تم سے جو کیا ہوا وعدہ ہے اس کو سچ کر دیا، جب تم ابتدا میں اس کے اذن سے ان کافروں کو قتل کر رہے تھے، کیونکہ جنگ احد کے شروع میں مسلمانوں نے مشرکوں کے علم برداروں کو قتل کر دیا تھا، ان کے 7 علم بردار مارے گئے تھے اور مسلمانوں کو فتح ہو گئی تھی، کافر بھاگ گئے اور مسلمان ان کا مال غنیمت لوٹنے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احد پہاڑ کی پشت پر 50 تیر اندازوں کو ایک دستہ متعین کر دیا تھا اور فرمایا تھا کہ فتح ہو یا شکست تم اس جگہ سے نہ ہٹنا۔ جب ان تیر اندازوں نے مسلمانوں کو مال غنیمت لوٹتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے کہا ہم بھی جا کر مال غنیمت لوٹتے ہیں۔ ان کے سردار عبداللہ ابن جبیر بن مطعم نے ان کو منع کیا اور کہا رسول اللہ نے ہر حال میں ہمیں یہی قائم رہنے کا حکم دیا ہے، لیکن 2-4 کے سوا کسی نے بھی ان کی بات نہ مانی، اور جب یہ مورچہ خالی ہو گیا تو یکایک پیچھے سے آ کر خالد بن ولید کی قیادت میں مشرکوں نے حملہ کر دیا۔ مسلمان مال غنیمت لوٹ رہے تھے کہ اچانک ان کے سروں پر تلواریں برسنے لگی، وہ گھبرا کر افراتفری میں بھاگے اور یوں اللہ کی دی ہوئی فتح کو مسلمانوں نے باہمی اختلاف اور رسول اللہ کی نافرمانی سے شکست میں بدل دیا۔ ان آیات میں اللہ نے انہی واقعات کا نقشہ کھینچا ہے اور فرمایا کہ حتیٰ کہ جب تم نے بزدلی دکھائی اور رسول اللہ کا حکم ماننے میں اختلاف کیا اور اپنی پسندیدہ چیزوں یعنی مال غنیمت کو دیکھنے کے بعد تم نے رسول اللہ کی نافرمانی کی، تو تم میں سے بعض دنیا کا ارادہ کر رہے تھے جو اپنی ڈیوٹی چھوڑ کر مال غنیمت کے پیچھے دوڑے، اور بعض آخرت کا ارادہ کر رہے تھے جو اپنی ڈیوٹی پر قائم رہے، اور وہیں
कुफ़ार से मुदाफ़ियत करते हुए शहीद हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया फिर अल्लाह ने तुमको उनसे फेर दिया ताकि वो तुम्हें आजमाइश में डाले। हज़रात मोहतरम, ये कुरान मुक़द्दस का ट्रांसलेशन और हमारा जो प्रोग्राम दरस कुरान के बारे में, ये चंद बातें थी जो अभी आपने समाअत की। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल नेक्स्ट एपिसोड में ऐसी बहुत सारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बातों के बारे में जानेंगे जो इससे पहले शायद आप ना जानते रहे हों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं आप ख़ुद भी देखें, अपने दोस्तों, अहबाब, रिश्तेदार और मिलने जुलने वालों को भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अल्लाह और रसूल का पैगाम पहुँचे और सवाब जारिया की सूरत में क़यामत तक आपको इसका सवाब मिलता रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।